ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین, آج کی نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے. الحمدللہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا, اما بعد, آج کی نشست میں سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 میں آیت نمبر 35 سے آیت نمبر 52 تک 18 آیتیں ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِي أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ. اور جب ابراہیم نے کہا, اے میرے رب, اس شہر یعنی مکہ کو امن والا بنا دے اور مجھے اور میری اولاد کو بت پرستی سے بچائے رکھنا. رب إِنَّهُنَّ أَضْلَلْنَ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ فَمَن تَبِعَنِي فَإِنَّهُ مِنِّي وَمَن عَصَانِي فَإِنَّكَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. اے میرے رب, بے شک انہوں نے بہت سے لوگ گمراہ کیے ہیں, پھر جو میری اتباع کرے تو یقیناً وہ میرا ہے, اور جو میری نافرمانی کرے تو بلا شبہ تو بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاۃ فاجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم وارزقہم من الثمرات لعلہم یشکرون. اے ہمارے رب, بے شک میں نے اپنی کچھ اولاد ایک بے زراعت وادی میں بسائی ہے تیرے محترم گھر یعنی کعبہ کے پاس, اے ہمارے رب, تاکہ وہ نماز قائم کریں, چنانچہ تو بعض لوگوں کے دل ان کی طرف مائل ہونے والے کر دے اور انہیں ہر قسم کے پھلوں سے رزق دے تاکہ وہ تیرا شکر ادا کریں. ربنا انک تعلم ما نخفی وما نعلن وما یخفى علی اللہ من شیء فی الارض ولا فی السماء. اے ہمارے رب, بے شک تو سب جانتا ہے جو کچھ ہم چھپاتے ہیں اور جو کچھ ظاہر کرتے ہیں, اور زمین و آسمان میں کوئی چیز اللہ سے مخفی نہیں. الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق ان ربی لسمیع الدعاء. تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جس نے مجھے بڑھاپے میں اسماعیل اور اسحاق عطا کیے, بے شک میرا رب دعا خوب سننے والا ہے. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء. اے میرے رب, مجھے اور میری اولاد کو بھی نماز قائم کرنے والا بنا. اے ہمارے رب, تو میری دعا قبول فرما لے. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. اے ہمارے رب, جس دن حساب قائم ہوگا اس دن مجھے, میرے والدین کو اور تمام مومنوں کو معاف فرمانا. ولا تحسبن اللہ غافلا عما یعمل الظالمون انما یؤخرهم لیوم تشخص فیہ الابصار. اور اے نبی, آپ مت خیال کریں کہ اللہ ان کاموں سے غافل ہے جو ظالم کرتے ہیں, وہ تو انہیں صرف اس دن تک مہلت دیتا ہے جس میں آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی. مہطعین مقنعی رؤوسہم لا یرتد الیہم طرفہم وافئدتہم ہواء. وہ اپنے سر اٹھائے محشر کی طرف دوڑ رہے ہوں گے, ان کی نگاہ اپنی طرف سے بھی نہ پھر سکے گی اور ان کے دل خالی ہوں گے. وانذر الناس یوم یاتیہم العذاب فیقول الذین ظلموا ربنا اخرنا الی اجل قریب نجب دعوتک ونتبع الرسل اولم تکونوا اقسمتم من قبل ما لکم من زوال. اور اے نبی, لوگوں کو اس دن سے ڈرائیں جب انہیں عذاب آ لے گا تو ظالم کہیں گے, اے ہمارے رب, ہمیں تھوڑی مدت تک مہلت دے تاکہ ہم تیری دعوت قبول کریں اور رسولوں کی اتباع کریں. ان سے کہا جائے گا, کیا تم اس سے پہلے قسمیں نہیں کھاتے تھے کہ تمہارے لیے کوئی زوال نہیں. وَسَكَنْتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذِينَ غَلَمُوا أَنفُسَهُمْ وَتَبَيَّنَ لَكُمْ كَيْفَ فَعَلْنَا بِهِمْ وَغَرَبْنَا لَكُمُ الْأَمْثَالَ. اور تم ان لوگوں کے رہنے کی جگہوں میں آباد تھے جنہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا تھا, اور تم پر واضح ہو چکا تھا کہ ہم نے ان سے کیا سلوک کیا تھا, اور ہم نے تمہارے لیے مثالیں بیان کی تھیں. وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَعِندَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ وَإِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ. اور یقیناً وہ اپنی چالیں چل چکے اور ان کی سب چالیں اللہ کے پاس ہیں, اور ان کی چالیں ایسی نہ تھی کہ ان کی وجہ سے پہاڑ ہل سکے. فلا تحسبن اللہ مخلف وعده رسله ان اللہ عزیز ذو انتقام. چنانچہ آپ ہرگز خیال نہ کریں کہ اللہ اپنے رسولوں سے وعدہ خلافی کرے گا, بے شک اللہ غالب ہے انتقام لینے والا. یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا لله الواحد القہار. جس دن یہ زمین دوسری زمین سے بدل دی جائے گی اور آسمان بھی, اور لوگ اللہ واحد قہر والے کے سامنے پیش ہوں گے. وَتَرَى الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ مُقَرَّنِينَ فِي الْأَصْفَادِ. اور اس دن آپ تمام مجرم زنجیروں میں جکڑے ہوئے دیکھیں گے. سَرَابِيلُهُم مِّن قَطِرَانٍ وَتَغْشَى وُجُوهَهُمُ النَّارُ. ان کے کرتے گندھک کے ہوں گے
اور آگ ان کے چہروں کو ڈھانپتی ہوگی۔ لیجزی اللہ کل نفس ما کسبت ان اللہ سریع الحساب، تاکہ اللہ ہر نفس کو اس کے عمل کی جزا دے جو اس نے کمایا، بے شک اللہ بہت جلد حساب لینے والا ہے۔ ھذا بلاغ للناس ولینذروا به ولیعلموا انما هو الہ واحد ولیذکر اولو الالباب، یہ قرآن لوگوں کے لیے ایک پیغام ہے اور تاکہ اس کے ذریعے سے انہیں ڈرایا جائے اور تاکہ انہیں معلوم ہو جائے کہ بے شک وہی اللہ معبود واحد ہے، اور تاکہ عقل مند نصیحت حاصل کریں۔ محترم ناظرین، ابھی آپ نے سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 میں آیت نمبر 35 سے آیت نمبر 52 تک 18 آیتیں سنی، اس کا ترجمہ سنا۔ خلاصہ کچھ یوں ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی تو پتہ یہ چلا اپنی اولاد کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ انہوں نے دعا کی کہ اللہ شہر کو تو یعنی مکہ کو امن و شانتی والا بنا دے۔ انہوں نے دعا کی شرک سے بچنے کی، اللہ مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی پوجا سے دور رکھنا۔ انہوں نے دعا کی کہ اللہ اپنی کچھ اولاد کو تیرے گھر کے پاس جہاں کوئی آبادی نہیں ہے، غیر آباد شہر ہے، وہاں بسایا ہے، اور لوگوں کا دل تو اس طرف پھیر دے تاکہ لوگ وہاں پہنچیں۔ تو مکہ شہر تو کس نے آباد کیا ہے؟ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے۔ کس نے آباد کیا ہے؟ اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام نے۔ کس نے آباد کیا ہے؟ ہاجرہ نے علیہ الصلاۃ والسلام، تاکہ لوگ نماز قائم کریں۔ پھر اس کے بعد یہ بیان کیا گیا لوگوں کو چاہیے کہ وہ شکر ادا کریں۔ تمام تعریف اللہ ہی کے لیے ہے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے جو لوگوں کے دلوں میں ہے، جو لوگ چھپاتے ہیں اور جو لوگ ظاہر کرتے ہیں۔ تمام تعریف اللہ ہی کے لیے جس نے بڑھاپے میں اسماعیل دیا اور اسحاق دیا۔ یہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا ہے۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی اس دعا سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام بڑے ہیں اور ان کے بیٹے اسحاق علیہ الصلاۃ والسلام چھوٹے ہیں۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے بڑے بیٹے کا نام اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام ہے اور چھوٹے بیٹے کا نام اسحاق علیہ الصلاۃ والسلام ہے۔ اس کے بعد ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام دعا کرتے ہیں کہ اے میرے رب، مجھے نمازی بنائے رکھنا، میری اولاد کو بھی نمازی بنائے رکھنا، اور ہماری دعاؤں کو سن لے۔ یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ اے میرے رب، مجھے بخش دے، میرے ماں باپ کو بخش دے، اور مومنوں کو بخش دے جس دن حساب و کتاب ہونے والا ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ جو وعدہ اللہ تعالیٰ نے نبیوں سے کیا ہے وہ وعدہ ضرور پورا ہونے والا ہے، اور قیامت کے دن زمین دوسری بدل دی جائے گی۔ کل قیامت کے دن ہر ایک کو پورا پورا بدلا دیا جائے گا۔ مجرموں کے حالات کیا ہوں گے؟ جہنم کے اندر وہ لوگ ڈالے جائیں گے۔ پھر آخر میں قرآن کے بارے میں ذکر ہے آیت نمبر 52 کے اندر، یہ قرآن کریم تمام لوگوں کے لیے، تو قرآن سب کے لیے ہے، لیکن عقل مند لوگ ہی نصیحت حاصل کرتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 کے اندر ٹوٹل 52 آیتیں ہیں، یہ مکی سورہ ہے۔ اب ذرا تفصیل کے ساتھ کچھ بات ہو جائے۔ اب غور کریں آیت نمبر 35 اور 36 پر۔ اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کو مکہ میں آباد کرتے وقت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے دعا کی، تو آباد کرتے وقت جو دعا کی تو معرفہ کا صیغہ استعمال کیا، الف لام کے ساتھ استعمال کیا، جیسے رب جل حاضل بلد آمنا، اے میرے رب اس شہر کو تو، البلد کہا، بلدن نہیں کہا، اس شہر کو تو امن و شانتی والا بنا دے۔ لیکن جس وقت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام دودھ پی رہے تھے اس وقت کی بھی ایک دعا ہے، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 126، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا، جب ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا اے میرے رب تو اس شہر کو امن و شانتی والا بنا دے، تو الف لام کے ساتھ کہیں استعمال ہوا ہے اور کہیں بغیر الف لام کے، کہیں معرفہ استعمال ہوا ہے اور کہیں نکرہ استعمال ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا قبول فرمائی اور امن و شانتی والا شہر مکہ کو بنا دیا۔ مکہ جو ہے ام القرا ہے، گاؤں کی ماں ہے، اور گاؤں کی ماں کو اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی ماں نے آباد کیا ہے، اور وہاں امن و شانتی ہے۔ مکہ کے اندر، کعبہ کے اندر جو بھی گھس گیا، گرچہ وہ کسی کا قاتل ہے، لیکن اس کو وہاں نہیں مارا جائے گا، امن و شانتی اس کو ملے گی۔ باہر اگر وہ مل جائے تو وہاں اس کو پکڑا جا سکتا ہے، لیکن خانہ کعبہ کے اندر امن و شانتی ہے۔ پورے مکہ شہر کے لیے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے دعا فرمائی ہے۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے وہاں کے پھل فروٹ کے لیے دعا فرمائی ہے۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے لوگوں کے لیے دعا فرمائی ہے۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے پورے مکہ شہر کے لیے دعا فرمائی ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں رہنے والوں کے لیے دعا فرمائی ہے۔ پھر اسی طرح اس کے ساگ کے بارے میں دعا فرمائی ہے۔ تو دعا مومنوں کا ہتھیار ہے، مومنوں کو چاہیے کہ وہ دعا کریں۔ ناظرین کرام، یہ سلسلہ چلتا رہے گا، تھوڑے سے وقفے کے لیے رکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
کم علمی دھکیلتی ہے گمراہی کے دلدل میں. جو لوگ سود کھا رہے ہیں، کھلا رہے ہیں اور اس کے کاروبار میں کسی بھی طرح سے شریک ہیں، اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کر رہے ہیں. شک و شبہات کے جنگل میں سارے لوگ ایک تھے، پھر کیا ہوا؟ شیطانوں نے اتنی بنیادیں پیش کی کہ ہر ایک آدمی الگ ہوتا چلا گیا. کیونکہ جہالت ایک بیماری ہے. ذات باری تعالیٰ کا انکار کرنے والا اس بنیاد پر کہ ہمیں دکھائی کیوں نہیں دیتا، وہ احمق کہلائے گا، عقل مند نہیں ہے. مگر اسلام میں بیداری ہے. شیطان کبھی بھی کوئی بھی راستہ دکھاتا ہے. ہمیں پہچاننے کے لیے ایک راستہ موجود ہے کتاب و سنت میں. پوچھو تو صحیح شیخ رضا اللہ عبد الکریم مدنی سے، زندگی کی تاریکیوں سے نکل کے اجالے کی طرف لانے والی واحد روشنی ہر جمعہ رات 8 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے. خوش اخلاقی، ملنساری، آداب و احترام کی عادت اور صرف اللہ ہی کی عبادت. اللہ اکبر بن جائے ہماری ذہنیت. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ رہے قائم جن اصولوں پر، حقیقت میں ان اصولوں کی پابندی ہے تعمیر انسانیت. تعمیر انسانیت، دیکھیے شیخ عبداللہ الکافی المحمدی کے ساتھ قرآن اور حدیث کی روشنی میں انسان کو بیدار کر کے اس کی انسانیت کو تعمیر کرنے کا بہترین پروگرام ہر جمعرات 2:00 PM اور رات 9 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے. ان تمام موضوعات کی کرنے وضاحت آ رہے ہیں نان سٹاپ ایڈوکیٹ فیض سید ہر اتوار رات 8 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے. اللہ کے ایک ہونے کا اقرار. اللہ نے فرمایا میں تنہا ہوں، نہ میں نے کسی کو جنم دیا، نہ مجھے کسی نے جنم دیا، اور نہ میرا کوئی ہمسر اور برابر ہے. انسانیت اور امن کا پرچار. اے لوگو، سلام کو عام کرو، آپس میں صلہ رحمی کرو. نفس کو شر سے محفوظ رکھنے کی ہدایت. آخرت کی ابدی زندگی کے سامنے دنیا کی زندگی کی کوئی حیثیت نہیں ہے. تقوی اور پرہیزگاری کی دعوت. اس سے پہلے کی وہ گھڑی آئے جب بندہ یہ کہے کہ اے پروردگار، اگر تو نے مجھے اور دنیا میں موقع دیا تو میں نیک بن جاؤں گا، لیکن اس وقت کوئی موقع نہیں دیا جائے گا. پیغام قرآن، جانیے شیخ سلطان سیف محمدی کے ساتھ ہر بدھ 2:00 PM اور رات 9 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے. ہر مومن پر فرض ہے جس کا پڑھنا، جاننا اور سمجھنا. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ. جس کے بغیر ممکن نہیں دنیا اور آخرت کی کامیابی. تخلیق کائنات سے لے کر محشر کے حالات تک ہے ہر رہنمائی کا ذخیرہ قرآن. درس قرآن، دیکھیے شیخ ثناء اللہ مدنی کے ساتھ قرآن کا ایسا درس جو آپ کے ذہن کو منور کر دے، ہر پیر سے جمعرات اور سنیچر صبح 6:30 اور شام 7:30 صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے.
اسلام کی پاک دامنی پر لگائے گئے الزامات۔ نکاح کرو ان عورتوں سے جنہیں تم پسند کرتے ہو، دو دو، تین تین، چار چار، لیکن اگر تمہیں ڈر ہے کہ انصاف نہیں کر پاؤں گے تو صرف ایک۔ اسلام کی دور اندیشی پر اٹھائے گئے سوالات۔ ایڈز کتنے سارے لوگوں کو ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی بات کے تعلق سے وارننگ دی تھی، جب کسی زمانے میں اپورچونٹی ظاہر ہوگی تو وہاں اللہ تعالیٰ موت اور ڈیزیزز کو بھیجے گا۔ اسلام کی حکمت عملی پہ کیے گئے اعتراضات۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مقصد ہی تھا پیس قائم کرنا، مگر مخالفین کو لاجواب کر گئی اسلام کی سچی تعلیمات۔ اللہ نے کہا پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ فیس ٹو فیس برادر زید پٹیل کے ساتھ ہر جمعرات رات 8 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے ڈی ٹی ایچ اور کیبل آپریٹر سے آج ہی سمپرک کریں۔ فری ٹو ایئر۔ محترم ناظرین، وقفے کے بعد دوبارہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وقفے سے پہلے بات یہ چل رہی تھی کہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے مکہ شہر کے لیے دعا کی ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ شہر کے لیے دعا کی ہے۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے دعا کی اور دعا کے اندر جو پہلی چیز ذکر کی، امن و شانتی کی دعا۔ تو یاد رکھیے گا، کھانا پینا اگر ایک وقت کا نہ ملے تو چلے گا، لیکن اگر امن نہ رہے، شانتی نہ رہے تو کیسے ہو سکتا ہے؟ آدمی کی عزت و آبرو محفوظ نہیں ہے، آدمی کی جان محفوظ نہیں ہے، آدمی کا مال محفوظ نہیں ہے، تو وہ کیسے رہ سکتا ہے؟ ہمیشہ گھبراہٹ لگی ہوئی ہے۔ آپ دنیا کے اندر دیکھیے لوگ کیسے گھبرائے ہوئے ہیں، ان شہروں کو دیکھ لیجئے، ان ملکوں کو دیکھ لیجئے جہاں دن رات بمباری ہو رہی ہے، لوگ کس طریقے سے پریشان حال ہیں۔ تو امن و شانتی یہ سب سے اہم چیز ہے، اور امن و شانتی دینے والا اللہ ہے۔ اسلام امن و شانتی کا مذہب ہے۔ دل کے اندر امن و شانتی، سماج کے اندر امن و شانتی، پھر اسی طرح ماحول میں امن و شانتی، گرد و پیش میں امن و شانتی، اور پورے ملک میں امن و شانتی۔ تو اللہ تعالیٰ سے امن و شانتی مانگنا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ایک صفت ہے السلام، ایک صفت ہے المؤمن، وہ شانتی دینے والا ہے۔ سورہ حشر سورہ نمبر 59 آیت نمبر 22, 23 اور 24 میں غور کیجئے کہ امن و شانتی دینے والا اللہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے امن و شانتی مانگیے، سکون مانگیے، جو بھی مانگے گا اس کا بڑا فائدہ ہے۔ دل کے اندر بھی شانتی آئے گی، سماج کے اندر بھی شانتی آئے گی۔ تو ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اپنے بچے کے لیے جب دعا کرتے ہیں تو امن و شانتی کی دعا پہلے کرتے ہیں۔ جب ماحول سکون سے رہے گا، جب شہر سکون سے رہے گا تو آرام سے جی سکیں گے اور وہ آرام سے کھا پی سکیں گے۔ اس لیے امن و شانتی کی دعا کرنا بہت ضروری ہے۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا سے یہی ملتا ہے۔ ایک باپ کے لیے ہے کہ وہ اپنی اولاد کے لیے دعا کرے اور اچھی چیز میں دعا کرے اور اس کے شانتی کے لیے پہلے دعا کرے۔ پھر اس کے بعد یہ کہا جو دعا کے اندر آیا کہ اللہ تعالیٰ نے جب ان کی دعا قبول فرما لی تو خانہ کعبہ کو امن و شانتی کی جگہ بنا دیا۔ سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 96 اور 97 پر غور کیجئے۔ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارک وہدی للعالمین فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنا۔ بے شک اللہ کا پہلا گھر جو لوگوں کی عبادت کے لیے مقرر کیا گیا تھا وہی ہے جو مکہ میں ہے۔ دنیا والوں کے لیے وہ بابرکت ہے اور موجب ہدایت ہے۔ اس میں واضح نشانیاں ہیں اور مقام ابراہیم ہے۔ جو شخص اس مبارک گھر میں داخل ہو گیا وہ امن و شانتی سے ہے۔ تو ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا قبول ہوئی۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اپنے لیے اور اپنی اولاد کے لیے دعا کرتے، اے اللہ بتوں کی پوجا سے دور رکھنا، توحید پر قائم رکھنا۔ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام ہمیشہ اپنے لیے فکر مند رہیں، اپنی اولاد کے لیے فکر مند رہیں، امتوں کے لیے فکر مند رہیں، اپنی امتی کے لیے فکر مند رہیں۔ آئیے دیکھتے چلیں۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا وَجُنُبْنِي وَبَنِيَ أَنَّ عَبُدَ الْأَصْنَامِ، اے میرے رب مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی پوجا سے دور رکھنا۔ تو یہاں ماں باپ کے لیے ضروری ہے کہ اپنی اولاد کے لیے توحید کے سلسلے میں فکر مند رہے۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی دعاؤں سے یہی ملتا ہے، اور اپنی اولاد کے لیے دعا کرے۔ آئیے غور کیجئے کس طریقے سے عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اپنی امتی کے لیے فکر مند ہیں۔ وہ کہتے ہیں سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 آیت نمبر 118، اگر تو اس کو عذاب دے گا تو وہ تیرے بندے ہیں، اور اگر تو معاف فرمائے گا تو بے شک تو غالب ہے اور حکمت والا ہے۔ پھر اسی طریقے سے غور کیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امتی کے لیے کتنے فکر مند ہیں۔ اس آیت کا شان نزول بھی ہے، رب انہن اضللن کثیرا من الناس فمن تبعنی فانہ منی،
حدیث ہے صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 202، عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم تلا قول اللہ عز وجل فی ابراہیم رب انہن اضللن کثیرا من الناس فمن تبعنی فانہ منی وقال عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ان تعذبهم فانہم عبادک وان تغفر لهم فانک انت العزیز الحکیم فرفع یدیہ وقال اللہم امتی امتی وبقا فقال اللہ عز وجل یا جبریل اذهب الى محمد وربک اعلم فصلہ ما یبکیک فاتاہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام فسألہ فاخبرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بما قال وهو عالم فقال اللہ یا جبریل اذهب الى محمد فقال انا سنرزیک فی امتک ولا نسوک۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی جو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہی ہے، اے میرے رب بے شک بتوں نے بہت سارے لوگوں کو گمراہ کیا ہے، تو جو میری بات مانے وہ مجھ میں سے ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس آیت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پڑھی، پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کو پڑھی کہ اگر تو ان کو عذاب دے گا تو وہ تیرے بندے ہیں، اگر معاف کرے گا تو تو غالب ہے اور حکمت والا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی، اے اللہ میری امت کو معاف فرما دے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رو رو کر دعا فرمائی۔ اللہ نے فرمایا اے جبریل آپ حاضر ہوئیے، پوچھئے کیا ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے، لیکن آئے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ آپ کیوں رو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے، آپ کو کیا چاہیے؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے میری امتی کی فکر ہے۔ پھر جبریل امین واپس آئے اور کہا کہ ہم آپ کو راضی کر دیں گے، اللہ تعالیٰ کا یہ کہنا ہے آپ کی امت کے بارے میں، اور آپ کو اللہ تعالیٰ ناراض نہیں کریں گے، اپنی امتی کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ آپ کو رسوا نہیں کریں گے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی امتی کی فکر کی، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی اپنی امتی کی فکر ہے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی اپنی اولاد کی اور اپنے بات ماننے والوں کی فکر ہے، اس لیے توحید کے سلسلے میں سب لوگوں کی فکر کرنی چاہیے۔ آگے ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا میں، جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے توحید کے لیے دعا کی، شرک سے بچنے کی دعا کی، تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام یہ دعا کرتے ہیں ربنا لیقیم الصلاۃ، اب خانہ کعبہ کی جو زمین ہے سرزمین کعبہ کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے ہیں کہ ہمارے رب تاکہ وہ لوگ نمازی ہو جائیں، نماز پڑھنے والے ہو جائیں۔ پھر اس کے بعد دعا کی فجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم، اور لوگوں کے دلوں کو تو خانہ کعبہ کی طرف مائل کر دے، اس لیے آپ دیکھتے ہیں ہر سال لوگ خانہ کعبہ کی طرف جا رہے ہیں، مکہ کی طرف جا رہے ہیں، حج کے لیے جا رہے ہیں، وہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا ہے، اور قیامت کی صبح تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی، اور بھی دعا ہے وارزقہم من الثمرات، اور تو انہیں پھل کی روزی دے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کرتے ہوئے مکہ والوں کے لیے یہ چیز رکھ دی ہے۔ پھر اسی طرح آپ غور کریں اللہ تعالیٰ نے کئی آیتوں میں کہا، سورہ قصص سورہ نمبر 28 آیت نمبر 57، اولم نوکل محرما آمنا یجبا الیہ ثمرات کل شیء رزقا من لدنا ولکن اکثرہم لا یعلمون، کیا ہم نے اس کو حرم میں جو امن و شانتی کی جگہ ہے جگہ نہیں دی جہاں ہر قسم کے پھل پہنچائے جاتے ہیں اور یہ رزق ہماری طرف سے ہے لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے؟ تو اللہ تعالیٰ کا خاص رحم و کرم ہے کہ وہاں اللہ تعالیٰ کی رحمت برس رہی ہے، اللہ تعالیٰ کی برکت برس رہی ہے، پھلدار درخت وہاں نہیں ہے لیکن پھل وہاں موجود ہے، کون پہنچا رہا ہے مکہ کے اندر؟ یہ اللہ تعالیٰ پہنچاتا ہے، اس لیے لوگوں کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے، اسی لیے اس آیت کے اندر ہے شاید کہ لوگ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں۔ اب آگے غور کیجئے آیت نمبر 38 سے آیت نمبر 41 تک، کہ جو کچھ ہم چھپاتے ہیں ظاہر کرتے ہیں اللہ سب کو جانتا ہے۔ پھر اس کے بعد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ تیرا شکر ہے تو نے بڑھاپے میں اسماعیل دیا، اسحاق دیا، تو اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام بڑے بیٹے ہیں اور اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام چھوٹے بیٹے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ کہا بے شک میرا رب دعاؤں کا سننے والا ہے۔ پھر اس کے بعد اپنے لیے اور اپنی اولاد کے لیے اور تمام لوگوں کے لیے نماز قائم کرنے کی دعا کرتے ہیں۔ غور کریں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو نماز کی کتنی فکر ہے، تو نماز کی بڑی اہمیت ہے، اس کا بڑا مقام ہے، اس کا بڑا مرتبہ ہے، اس لیے دعا کرتے رہیے رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، اے میرے رب مجھے نمازی بنائے رکھنا، ہماری اولاد کو بھی اور ہماری دعاؤں کو سن لے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کہا گیا سورۃ طہٰ سورہ نمبر 20 آیت نمبر 132، وامر اہلک بالصلاۃ واصطبر علیہا لا نسألک رزقا نحن نرزقک والعاقبۃ للتقوی، آپ اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیجئے اور آپ صبر کیجئے،
ہم آپ سے روزی نہیں مانگتے ہیں، ہم آپ کو روزی دینے والے ہیں، اچھا انجام ان لوگوں کا ہے جو اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے ہیں۔ آیت نمبر 42 سے آیت نمبر 43 کے درمیان غور کیجیے، اللہ تعالیٰ کافروں کو مہلت دیتا ہے اور یہ مہلت ازراہ غفلت نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ آزما رہا ہے، لیکن جس دن پکڑ لے گا اس دن اللہ تعالیٰ چھوڑے گا نہیں۔ صحیح بخاری کتاب و تفسیر کتاب نمبر 65 حدیث نمبر 4686، ان اللہ لا یملی للظالم حتی اذا اخذه لم یفلت، ہو اللہ ظالم آدمی کو مہلت دیتا ہے لیکن جب پکڑ لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ چھوڑتا نہیں۔ پھر آگے غور کیجیے آیت نمبر 44 سے آیت نمبر 46 کے درمیان کہ عذاب جب آ جائے گا تو لوگوں کو مہلت نہیں ملے گی۔ پھر اس کے بعد یہ بھی ذکر ہو رہا ہے کہ کل قیامت کے دن زمین بدل دی جائے گی، آسمان بھی بدل دیا جائے گا اور دوسری زمین ہوگی۔ صحیح بخاری کتاب الرقاع کتاب نمبر 81 حدیث نمبر 6521، سہل بن سعد کہتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، یحشر الناس یوم القیامہ علی ارض بیضاء عفراء کقرصۃ نقی، قال سہل او غیرہ لیس فیہا معلم لاحد، کہ لوگ اٹھائے جائیں گے قیامت کے دن ایسی زمین پر جو سفید سرخی مائل ہوگی، صاف گول روٹی کی طرح ہوگی، اور وہاں کسی طریقے کی کوئی نشانی نہیں ہوگی۔ اب آگے غور کیجیے آیت نمبر 49 سے آیت نمبر 51 کے درمیان، روز قیامت مجرموں کے حالات کیا ہوں گے، ان کو جکڑ دیا جائے گا، باندھ دیا جائے گا اور جہنم میں ڈال دیا جائے گا، ہر ایک کو پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ آخری آیت ہے آیت نمبر 52، ہذا بلاغ للناس، قرآن سب کے لیے، سب تک قرآن پہنچے تاکہ لوگ سمجھیں، ڈریں اور ایک اللہ کو مان لیں۔ جو لوگ عمل کریں گے وہ عقل مند لوگ ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو کتاب و سنت پر چلنے کی توفیق دے، اللہ کے قرآن کو اللہ کے بندوں تک پہنچانے کی توفیق دے۔ اللہم اجعل القرآن ربی قلبی ونور صدری وجلاء حزنی وذهاب همي وغمي، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره۔